वोट खरीदना नहीं है। तो ये बात, तो जो बात मेरे ऊपर ये हुकूमती जो तर्जुमान हैं वो डाल रहे हैं, ये बात तो इनसे पूछनी चाहिए कि क्या 50 करोड़ का फ़ंड तो जो दिया जा रहा है अपने मेंबरान को, क्या वो वोट की ख़रीदो फ़रोख्त में नहीं आता। जहाँ तक ताल्लुक़ है इस वीडियो का, तो मैं ये बात आप बड़े वसूख से कह सकता हूँ कि ये जो MNA हज़रात हैं, PTI से उनका ताल्लुक़ है, मेरे वो दोस्त हैं, उन्होंने मुझे बुलाया। मैं उनसे एक दफ़ा नहीं, मैं कई दफ़ा मुलाकात कर चुका हूँ, और अगर वो मुझे दोबारा बुलाएंगे मैं दोबारा भी उनसे मुलाकात करूँगा, क्योंकि वो मेरा हक़ है। मैं एक उम्मीदवार का बेटा हूँ, मेरा मुलाकात कर चुका हूँ, और अगर वो मुझे दोबारा बुलाएंगे मैं दोबारा भी उनसे मुलाकात करूँगा, क्योंकि वो मेरा हक़ है। मैं एक उम्मीदवार का बेटा हूँ, मेरा हक़ है वोट मांगना, तो मैं तो उनसे वोट मांगूंगा, एक दफ़ा नहीं 100 दफ़ा मांगूंगा, और जहाँ वो मुझे बुलाएंगे मैं वहाँ जाऊँगा। आपकी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद भी मैंने जाना है और भी अरकान के पास वोट मांगने के लिए, और हमने वोट मांगना है ज़मीर का, जो हमने सारी ज़िंदगी मांगा है। हमने सिर्फ़ और सिर्फ ज़मीर का वोट मांगा है, और मुझे इस बात पे फ़ख्र है कि हर इलेक्शन में हमें ज़मीर का वोट मिलता है। ना हमने कभी वोटों की ख़रीदो फ़रोख्त में हम कभी हिस्सा डाला है या हिस्सा लिया है, और ये हमारी तारीख़ गवाह है। आप मुल्तान के किसी भी आवाम से पूछ लें, मुल्तान की आवाम से, कि क्या हमारा ख़ानदान ने कभी ज़िंदगी में वोट को ख़रीदने की कोशिश की है, या किसी के ऊपर पर्चे का या खौफ का या किसी चीज़ का वोट मांगा हो। हमने हमेशा मोहब्बत का, प्यार का और ज़मीर का वोट मांगा है, और वही वोट मैं मांग रहा था उन मेंबरान से, और उनसे मेरी जो गुफ्तगू थी वो आप सबके सामने है। उन्होंने मेरे से ये सवाल किया कि हम आपको वोट देना चाहते हैं, और हम हफीज़ शेख, जो हमें 2.5 साल से हमारा नाम भी नहीं जानता, 2.5 साल से हम उसके साथ मुलाकात करना चाहते हैं, वो हमें दफ्तर में नहीं घुसने देता अपने, तो हम हफीज़ शेख को वोट नहीं देना चाहते। हम गिलानी साहब का एहतराम करते हैं, हम गिलानी साहब को वोट देना चाहते हैं। और वो 1-2 नहीं, वो ज़्यादा मेंबरान थे। तो मैंने उनसे कहा कि आपकी बहुत मेहरबानी, आपने मेरे पे एतमाद किया, गिलानी साहब पे एतमाद किया, और आप वोट देने जा रहे हैं। तो उन्होंने मेरे से पूछा कि अगर हमारी पार्टी, हमारी जमात हम पे शक करे और हमसे वो वोट हमारा हाथ में लेने की कोशिश करे, तो फिर हमें क्या करना चाहिए। हम तो अपना वोट गिलानी साहब को देना चाहते हैं। तो मैंने उनको बताया कि अगर आपका वोट, क्योंकि वोट आपका हक़ है, एक आइनी हक़ है आपका, कि आप अपने वोट को आर्टिकल 226 के तहत आप अपने वोट को सीक्रेट रख सकते हैं, और आपकी अपनी मर्ज़ी है आप जिसको वोट देना चाहें। अगर वो आपको वोट निशान लगा हुआ बैलेट दें, तो फिर आपने, क्योंकि वो आपका ज़मीर का वोट नहीं है, तो वो आप इस तरह गिलानी साहब के ऊपर भी आप नंबर लगाएं, और वो वोट फोल्ड करके बैलेट में डाल दें। ना वो वोट हफीज़ शेख को जाएगा, ना वो हमें जाएगा। तो इसमें मैं समझता हूँ कि मैंने कोई गलत काम नहीं किया, मेरा ज़मीर मुतमईन है, और मैं अभी भी दोबारा मैं इस बात को दोहराऊँगा कि हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट्स, हमारे जो मेंबरान असम्बली हैं, हमारे लिए काबिल एहतराम हैं, और हमें बड़ी खुशी हुई है इस बात की कि इमरान खान साहब 2-3 दिन से असम्बली के अंदर बैठे हैं, और अपने मेंबरान से मुलाकातें भी कर रहे हैं। उनको वो इज़्ज़त, वो ड्यू इज़्ज़त जो उनकी बनती है, वो उनको अब मिल रही है, क्योंकि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब ने जनरल सीट से सेनेट की इस्लामाबाद से दरख्वास्त दी। उसकी वजह से आज पार्लियामान को भी इज़्ज़त मिल रही है, पार्लियामेंटेरियंस को भी इज़्ज़त मिल रही है, और उनकी सुनवाई हो रही है। मैं साथ साथ हम एक जमहूरी पार्टी हैं, हम जमहूरियत में बिलीव करते हैं। हम ये समझते हैं कि वोट हर इंसान का, हर मेंबर का, उसका अपना एक हक़ है, और वही आपने आज देखा सिंध असम्बली में क्या हुआ। जो लोग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट देना चाहते हैं PTI से और ज़मीर का वोट देना चाहते हैं, आज उनके साथ किस तरह का सलूक हुआ असम्बली के अंदर। उनको मारा गया, गबोल साहब को, अबड़ो साहब को। क्यों? ये PTI की रवायत है कि वो अपने मेंबरान को समझते हैं कि वो कोई जानवर हैं या कोई वो रेवड़ हैं, कि वो उनकी कोई मंडी लगी हो। ना हमने कोई मंडी लगाई है, ना हमने कोई ख़रीदो फ़रोख्त की है। मुझे बताया जाए कि कौन सी वीडियो है जिसमें मैंने कोई पैसों की बात की है उनसे। कोई वीडियो नहीं है। उन्होंने मेरे से सवाल किया, मैंने उन सवाल का जवाब दिया। उन्होंने मेरे से पूछा कि हमने वोट डालना है, और हमने वोट
اگر ہمارا ووٹ وہ ہمیں نشان زدہ ووٹ دیں گے پھر کیا کرنا ہے، میں نے اس کا جواب دیا، میں نے اس میں کون سا غلط کام کیا. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمیں ڈسٹریکٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہماری کیمپین کو روکنے کی کوشش ہے، کیونکہ حکومت تو بکلا چکی ہے. حکومت پچھلے ایک ہفتے سے آپ کے سامنے ہے کہ وہ کس قسم کے حربے استعمال کر رہی ہے اور کس طرح کی جو سندھ میں کیا، کراچی میں، اور آج جو وہ بکلاہٹ کا شکار ٹی وی پہ بیٹھے ہوئے بیانات دے رہے ہیں، ان کے چہروں سے ان کی جو ڈیفیٹ ہے، جو شکست ہے، وہ عیاں ہے. تو انشاءاللہ تعالی کل کا جو سورج ہوگا وہ یوسف رضا گیلانی صاحب کی جیت کا ہوگا. اور اس کے ساتھ ساتھ میں عدی شازیہ مری صاحبہ کو گزارش کروں گا کہ اگر وہ کچھ کہنا چاہیں تو وہ کہہ سکتی ہیں. بہت شکریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ، آپ تشریف لائے. جس طریقے سے علی حیدر نے بیان کیا کہ ایک ویڈیو جو ہے وہ سرفس کی اور اس کے حوالے سے وہ کھسیانی بلیاں جو کل سے مختلف کھمبے نوچ رہی ہیں سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد، اور پھر الیکشن کمیشن پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے مختلف طریقے سے، تو وہ کھسیانی بلیاں جو ہیں اس ویڈیو کے سرفس ہونے کے بعد ایک بار پھر جس طریقے کا رویہ اختیار کر رہی ہیں، وہ اس بات کی علامت ہے کہ حکومت بوکھلاہٹ کا شکار ہے. حکومت کو یہ نظر آ گیا ہے کہ جس IMF کے نمائندے کو انہوں نے ایک جمہوری عوامی وزیر اعظم کے سامنے کھڑا کیا ہے، اس کی کریڈیبلٹی کوئی نہیں ہے. اور صرف وہ کینڈیڈیٹ، مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، گو کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں بھی کیبنٹ کا حصہ رہے، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کی پالیسیز پر ان کو کام کرنا تھا اور انہوں نے کیا. لیکن اس وقت اس شخص کی حالت یہ ہے جو آپ میڈیا کے ساتھیوں نے بھی کور کی کہ جن دنوں میں 200 روپے کلو ٹماٹر بازار میں بک رہے تھے، یہی IMF کے اس وقت جو کینڈیڈیٹ ہیں حکومتی جماعت کے، انہوں نے کہا جی کہاں 200 روپے کلو بک رہا ہے، وہ تو 17 روپے کلو بک رہا ہے ٹماٹر. جس شخص کو پاکستان کی عوام کی یہ تکلیف نہیں پتا، جس شخص کو یہ نہیں پتا کہ روز پیٹرول کی قیمتیں بڑھانے سے ایک متوسط طبقے کے گھرانے کا کیا حال ہونا ہے، اس کو سینٹ کا ٹکٹ دیا، اس کو سینٹ میں لڑایا جا رہا ہے. اگر اس کے سامنے ایک پاپولر شخص کھڑا ہے جس کا پرفارمنس ریکارڈ آپ کے سامنے ہے، جس کا اسمبلی میں آنے کا ریکارڈ آپ کے سامنے ہے، جس کا اپنے ساتھیوں کو تو چھوڑیں لیکن اس وقت کی اپوزیشن کو بھی عزت دینے کا ریکارڈ آپ کے سامنے ہے، تو بیسکلی ان کو یہی تکلیف ہے کہ گیلانی صاحب جیسے اسٹرانگ کینڈیڈیٹ کے سامنے ہم نے ایک ایسا شخص کھڑا کر دیا ہے جس کو پاکستان کی عوام کی نبض کا پتہ ہی نہیں ہے، جس کو عوام تو چھوڑیں لیکن ان کے اپنے اراکین نہ جانتے ہیں، نہ ان سے کوئی واقفیت ہے. اور یہ بات ہم نے پہلے بھی کہی تھی کہ آپ اس وقت جو PTI کے نمائندے بن کر سینٹ کے لیے ووٹ مانگ رہے ہیں، آپ ان سے یہ تو پوچھیں کہ آپ نیشنل اسمبلی میں، کیونکہ آپ تو اب یہاں ہیں نا ایڈوائزر کی حیثیت میں، آپ یہ بتائیں 10 ایسے PTI کے اراکین کا نام بتا دیں جن کے ووٹ کی آپ کو توقع ہے. کوئی 10 MNAs کا نام بھی ان کو یاد نہیں ہوگا. تو اگر آپ ایسا کینڈیڈیچر ایک ایسے کینڈیڈیچر کے سامنے کھڑا کریں گے جو ویسے ہی کریڈیبلٹی یا اپنے ریزومے یا CV کے حساب سے کمزور ہے، کیونکہ دیکھیں پاکستان کے لوگ دیکھیں گے اور پاکستان کی عوام تو ان کی پرفارمنس دیکھ چکی ہے پچھلے 2.5 برسوں سے. اور جس طریقے سے علی حیدر نے کہا کہ 2.5 برسوں کے بعد سلیکٹڈ وزیر اعظم کو یہ یاد آیا کہ پارلیمنٹ بھی کوئی چیز ہے پاکستان میں، پارلیمنٹ میں موجود اراکین بھی ہوتے ہیں اور پارلیمنٹ کا ایک آفس ہے جہاں بیٹھ کر میں ان کو جھوٹی عزت دے سکتا ہوں. یہ جھوٹی عزت بھی ہے کیونکہ 2 روز ہی چلے گا، یہ آج چلا اور کل چلا یا پرسوں چلا ہوگا، 2 روز کا کھیل ہے. 2 روز کے بعد اسی تنخواہ پہ یہ لوگ ہوں گے اور وہی عزت ان کو مل رہی ہوگی جو پچھلے 2.5-3 برسوں سے مل رہی ہے. لہٰذا اس کا لب لباب یہی ہے کہ کیونکہ سپریم کورٹ کی جانب سے یہ فیصلہ واضح تھا کہ الیکشن آرٹیکل 226 کے حساب سے ہونے چاہیے جو سیکرٹ طریقہ ہے، اور یہ ووٹ الیکٹورل کالج کے ہر ووٹر کا اپنا ووٹ ہے، اس کے ضمیر کا، اس کے کانشنس کا ووٹ ہے. سندھ کے اندر 3 PTI کے اراکین جنہوں نے پارٹی کو ووٹ نہیں دینا تھا، انہوں نے اعلان کر دیا کہ ہم ان کے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کو ووٹ نہیں دیں گے، ہمیں عزت نہیں مل رہی ہے، سندھ کو کوئی توجہ نہیں دی جا رہی ہے، ہمارے ووٹرز کو کوئی توجہ نہیں دی جا رہی ہے. تو 3 اراکین نے، جس میں وہ شر صاحب ہے، ابڑو صاحب ہیں اور ایک گبول صاحب ہے، انہوں نے یہ اعلان کیا. اور اس سے قبل آپ کو پتا ہے کہ PTI کے ہی ایک ممبر نے کہا کہ یہ اغوا ہو گئے، تو انہوں نے ویڈیوز جاری کی کہ جی ہمیں کسی نے اغوا نہیں کیا، ہم اپنی مرضی سے یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ ہم PTI
پی آئی کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ نہیں دیں گے. لیاقت جتوئی کا بیان بھی آن ریکارڈ ہے, آپ کے سامنے ہے. اس کے علاوہ ان کے مختلف اراکین جو ہیں سندھ کے اندر بالخصوص یہ بات کر رہے ہیں. پنجاب کی حالت یہ ہے کہ وہاں کے وزیر اعلیٰ پر کرپشن کے بڑے